سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بہت دنوں سے اس طرح کے سوال آ رہے ہیں میرے پاس، تو میں چاہ رہا ہوں کہ ایک دفعہ میں ہی اس معاملے کو ہر طریقے سے، ہر زاویے سے کور کرنے کی کوشش کی جائے کہ وہ والدین جن کے نابالغ بچے فوت ہو گئے ہیں حالیہ یا زندگی کے کسی مرحلے میں، تو ان کی طرف سے بہت سارے سوال آتے رہتے ہیں. میں نے نابالغ بچوں کی ارواح کے بارے میں، عالم برزخ کے بارے میں آپ کو دروس دیے تھے، لیکن اس کے باوجود کافی سوالات ہیں جو آتے رہتے ہیں. تو انڈیویجولی جواب دینے کے بجائے میں سوچ رہا ہوں کہ ایک درس کی صورت میں بات سب کے سامنے رکھی جائے کہ یہاں سے جانے کے بعد ان بچوں کے ساتھ عالم برزخ میں کیا معاملہ ہوتا ہے، عالم حشر میں کیا معاملہ ہوگا، اور اس کے بعد جنت میں ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. تو اس کی تفصیل جو ہے انشاءاللہ تعالی آج کے درس میں ہم دیکھنے کی ایک طالب علمانہ کوشش کریں گے. دیکھیں جی، اہل علم کا اس بارے میں اتفاق ہے کہ مسلمانوں کے روح پھونکنے جانے سے لے کر بلوغت سے پہلے فوت ہو جانے والے بچے یہ جنت میں جائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان بچوں اور ان کے والدین کے لیے انعام و اکرام اور خصوصی رحمت ہے. ویسے بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سب چیزوں سے بڑی ہے. اس کے بعد مسلمانوں کے بچوں کے بارے میں برزخی، حشر، حساب و کتاب، قیامت کے دن اور پھر جنت میں داخلے کی خبریں دینے والی روایات پر اب نظر ڈالی جائے گی. پہلی بات دیکھیں جی، برزخی زندگی کے بارے میں یہ ثابت ہے کہ فوت ہوتے ہی جنت میں یہ بچے منتقل کر دیے جاتے ہیں، اور ان کی روحیں، اللہ تعالیٰ ان کو یہ اعزاز و اکرام عطا فرماتا ہے کہ جنت میں ہمارے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کی نگرانی میں مکمل آرام کے ساتھ ان کی پرورش ہوتی ہے. اس پر میں آپ کو ایک تفصیلاً درس دے چکا ہوں، میں ان باتوں کو جمع کر رہا ہوں، مختصراً جمع کر رہا ہوں. اس بارے میں حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے کہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام سے اکثر پوچھا کرتے تھے، کیا کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ تو پھر جسے اللہ توفیق دیتا وہ اپنا خواب بیان کر دیتا. اور ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آج کی رات میرے پاس دو آنے والے آئے اور انہوں نے مجھے اٹھایا اور کہا چلو، پھر میں ان کے ہمراہ چل پڑا. آپ نے جن چیزوں کا مشاہدہ فرمایا وہ بیان فرمائی. پھر آپ نے فرمایا، ہم چلتے گئے، ہم ایک ہرے بھرے باغ میں پہنچے جہاں موسم بہار کے سارے رنگ بکھرے ہوئے تھے، اور اس باغ کے عین درمیان میں قداور آدمی تھا جس کا سر فلک پوسی کی وجہ سے صاف نظر نہیں آ رہا تھا، اور اس آدمی کے ارد گرد اتنے بچے تھے کہ پہلے میں نے کبھی نہیں دیکھے. پھر آپ کو اس کی فرشتوں نے جو تعبیر بیان کی اس میں یہ تھا کہ خواب میں قد آور شخص ابراہیم علیہ السلام تھے، اور ان کے ارد گرد موجود فطرت پر فوت ہونے والے بچے تھے، یعنی وہ تمام بچے، چاہے وہ مسلمانوں کے ہوں کہ غیر مسلموں کے ہوں، جو بلوغت سے پہلے فوت ہو گئے، بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو گئے، تو انہیں فطرت پر فوت ہونے والے بچے کہا جاتا ہے. اچھا، اب اس کے اندر بلوغت کی کوئی عمر نہیں ہوتی خاص، بلوغت سے مراد جب بچہ بالغ ہو جائے. تو کچھ مسلمانوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا مشرکین کے بچے بھی؟ آپ نے فرمایا، مشرکین کے بچے بھی وہاں پر تھے. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، درجہ صحیح کی روایت ہے، کیونکہ وہ تو معصوم ہے نا، انہوں نے تو ابھی بلوغت کو نہیں پایا، انہوں نے تو کسی دین کو قبول نہیں کیا ابھی، وہ تو پاک ہیں، صاف ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ مومنوں کے بچوں کی روحیں پرندوں کے پیٹ کے اندر جنت میں جہاں چاہتی ہیں کھاتی پیتی ہیں، اور عرش سے معلق قندیلوں میں رہتی ہیں. تو اب چونکہ مومنوں کے بچے اس کا ذکر آیا ہے، تو وہاں پر دوسری روایت میں کافروں کے بچے بھی آ گئے، مشرکین کے بچے بھی آ گئے، وہ بھی صاحبان ایمان ہی ہیں، کیونکہ وہ خود تو ان کے بارے میں تو کتاب ابھی کھلی نہیں ہے، تو وہ پاک ہے. تو بہرحال مزید فرمایا اس روایت میں کہ عرش سے معلق قندیلوں میں یہ روحیں رہتی ہیں. اسے ابن حاتم نے اپنی سند سے بیان کیا. اسی بارے میں جو ہے
کچھ اور تفصیلات جو ہے میں شاید پہلے بھی آپ سے ذکر کر چکا ہوں، جیسا میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا کہ ان ٹاپکس پر بات ہو چکی ہے، لیکن مختصراً میں آپ کو بیان کر رہا ہوں یہاں پر. اچھا، اسی طرح ایک روایت ہمارے سامنے قبر کے حالات کے متعلق بھی آتی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک بچے کو دفن کیا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر قبر کے دباؤ سے کوئی محفوظ ہوتا تو یہ بچہ ہوتا. امام طبرانی نے اسے روایت کیا ہے اور امام حیثمی نے بھی درجہ صحیح کی روایت ہے. اچھا، علماء کرام کا قبر میں بچوں سے سوالات کیے جانے کے متعلق اختلاف ہے. اس بارے میں دو رائے ہمارے سامنے آتی ہیں. ایک رائے ہے کہ بچوں سے بھی قبر میں سوالات ہوں گے. یہ موقف کچھ مالکی اور چند حنبلی علماء کا ہے، اس کو امام قرطبی نے بھی اختیار کیا ہے اور ابن تیمیہ نے بھی اختیار کیا ہے. اچھا، اسی طرح ابن قیم جو ہے الروح، جو کتاب ہے ابن قیم کی جس کا حوالہ میں آپ کو پہلے بھی کئی دفعہ دے چکا ہوں. اچھا، یہ جو پہلے دو قول ہے نا، وہ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے الفروع، اس میں آتا ہے ابن تیمیہ کا اور امام قرطبی کا قول. الفروع کی جلد نمبر 2 صفحہ 216 پر، اور پھر شرح زرقانی کی جلد 2 صفحہ 85 پر. اور ابن قیم نے الروح میں پیج 87-88 میں لکھا ہے کہ بچوں سے سوالات ہونے کے قائلین کی دلیل یہ ہے کہ ان کی نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے اور دعا کی جاتی ہے، اور یہ بھی دعا مانگی جاتی ہے کہ اللہ انہیں قبر کے عذاب اور سوالات سے محفوظ فرما. جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ سے نقل کیا گیا، انہوں نے ایک بچے کا جنازہ پڑھا اور یہ دعا کی کہ اللہ اسے عذاب قبر سے محفوظ فرما. اسے امام مالک نے روایت کیا موطأ میں، حدیث 536. ابن ابی شیبہ نے روایت کیا اس کو جلد 6 صفحہ 105 پر. اسی طرح علی بن معبد حضرت عائشہ صدیقہ سے روایت کرتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ بی بی عائشہ صدیقہ کے پاس سے ایک بچے کا جنازہ گزرا تو آپ رو دیں. آپ سے عرض کیا گیا، یا ام المومنین، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، فوت ہونے والا ابھی بچہ ہے تو مجھے اس پر ترس آیا کہ اسے بھی قبر دبائے گی. تو ان علماء کرام کا کہنا ہے کہ اللہ انہیں قبر میں کامل عقل عطا فرمائے گا، جس سے وہ اپنا ٹھکانہ پہچان لیں گے اور انہیں کیے جانے والے سوالات کے جوابات الہام بھی کر دیے جائیں گے. تو یہ ایک رائے ہوگی. دوسری رائے، بچوں سے قبر میں امتحان یا سوالات نہیں ہوں گے. یہ موقف شافعی علماء کا ہے، کچھ مالکی علماء کا ہے اور حنبلی علماء کا ہے. اچھا، اس میں ابن مفلح جو ہے الفروع میں لکھتے ہیں، اس کی جلد 2 صفحہ 216 پر، کہ یہی قول قاضی اور ابن عقیل کا بھی ہے. اس قول کی دلیل کے لیے ابن قیم وضاحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس وضاحت سے ان کا میلان بھی اسی جانب نظر آتا ہے. چنانچہ الروح کے پیج 87-88 میں وہ لکھتے ہیں کہ سوالات اسی سے ہو سکتے ہیں جو رسول اور اس کو بھیجنے والے اللہ کو پہچانتا ہو، اور اسی سے پوچھا جائے گا کہ کیا وہ رسول پر ایمان لایا تھا اور اس کی اطاعت کی تھی کہ نہیں. چنانچہ سے کہا جائے گا، تمہاری طرف مبعوث کیے جانے والے کے بارے میں تو کیا کہتا ہے؟ لیکن جس بچے کو کسی اعتبار سے بھی شعور نہیں، اسے یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ تمہاری طرف مبعوث کیے جانے والے کے بارے میں تو کیا کہتا ہے؟ خواہ قبر میں اسے کامل عقل دے بھی جائے تو بھی ایسے چیز کے بارے میں بالکل سوال نہیں کیا جا سکتا جس کے بارے میں اسے علم ہی نہ ہو. حضرت ابو ہریرہ کے حدیث کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ بچے کو ترک اطاعت یا نافرمانی والی سزا دی جائے گی، کیونکہ اللہ کسی کو بھی بغیر گناہ کے عذاب نہیں دیتا، بلکہ عذاب قبر سے مراد اس سزا کے علاوہ وہ تکلیف ہے جو میت کو دیگر لوگوں کی وجہ سے ہوتی ہے. جیسے عذاب قبر کی یہی قسم حضور کے فرمان میں بھی مراد ہے کہ بے شک میت پر اس کے اہل خانہ کی طرف سے رونے پر عذاب دیا جاتا ہے، یعنی اس پر یہ معاملہ تکلیف دہ ہوتا ہے. جب اس کے اہل خانہ روتے ہیں تو اس کو تکلیف ہوتی ہے. اور اس بات میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ قبر میں ملنے والی تکالیف، دکھ، حسرتیں اتنی شدید ہو سکتی ہیں کہ بچہ بھی ان کی وجہ سے تکلیف محسوس کرے. چنانچہ بچے کا جنازہ پڑھنے والا اللہ سے دعا کرتا ہے کہ اللہ اسے اس عذاب سے محفوظ رکھ. اچھا، پھر جو بات میں نے آپ کے سامنے ابھی رکھی کہ فوت شدہ بچوں کی جگہ کے بارے میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ساتویں آسمان پر ہوں گے، تو اس بارے میں حضرت سمرہ بن جندب والی روایت میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی، تو اس سے یہ بات بالکل آپ کے سامنے حدیث کی روشنی میں واضح ہو گئی ہوگی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں ہوں گے، اب یہ بچے ساتویں آسمان پر ہی ہوں گے یا کسی اور مقام پر ہوں گے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے. اچھا، اس زمن میں شرح مسلم میں امام نوابی حدیث نمبر 2658 میں تفصیلات پر بات کرتے ہیں. بہرحال ایک اور روایت ہمارے سامنے آتی ہے جس کا تعلق جو ہے اسی معاملے سے ہے، کہ ابو حسان کہتے ہیں
کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ سے عرض کیا کہ میرے دو بیٹے فوت ہو گئے، آپ مجھے حضور کی کوئی ایسی حدیث سنائیے جس سے اس کے بارے میں میرے دل میں اطمینان ہو جائے۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا، ہاں، مسلمانوں کے چھوٹے بچے جنت میں دعامیس، اصل میں ٹھہرے ہوئے پانی میں رہنے والے کیڑوں کو کہتے ہیں، جو کبھی بھی پانی سے باہر نہیں نکلتے۔ اسی مناسبت سے ان بچوں کو انہی کیڑوں کا نام دیا گیا ہے، یہ لفظ دعامیس جو ہے، کہ وہ بھی ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ اس لیے یہ اشارتاً کنایتاً یہ بات کہی گئی، یہ ہرگز اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ اس صورت میں وہاں ہوں گے۔ تو جب ان میں سے کوئی اپنے والد کو یا اپنے والدین کو دیکھے گا تو انہیں کپڑے یا ہاتھ سے ایسے پکڑ لے گا جیسے میں نے تمہارے کپڑے کے پلو کو پکڑ رکھا ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے ابو حسان کے کپڑے کے یوں پلو کو پکڑ لیا اور اس وقت تک نہیں چھوڑے گا یہاں تک کہ اللہ اسے اور اس کے والدین کو جنت میں داخل فرما دے گا۔ تو یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، درجہ صحیح کی یہ روایت ہے، حدیث نمبر 2635۔ تو اس کے اندر بھی ہمارے سامنے قبر سے متعلق کچھ تفصیل آ گئی اور اس بارے میں بھی کچھ تفصیل آ گئی۔ اچھا، قیامت قائم ہونے کے بعد ساری مخلوقات کو قبروں سے اٹھایا جائے گا، چنانچہ بچوں کو بھی اسی بچپن کی حالت میں اٹھایا جائے گا جس عمر میں وہ فوت ہوئے تھے، تو وہ اپنے والدین کے لیے شفاعت کریں گے اور اللہ اپنی رحمت سے انہیں جنت میں داخل کر دے گا۔ چنانچہ یہ روایت ابو حسان والی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اس سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے۔ اچھا، ابن اسیر کہتے ہیں کہ یہ جو دعامیس ہے، یہ اصل میں دعموس کی جمع ہے۔ دعامیس جس کیڑے کا ذکر کیا گیا ہے نا اس روایت میں تشبیہاً، شباہت کے لیے، یہ ایکچولی کیا ہے؟ دعموس کی جمع ہے۔ یہ حقیقت میں کیڑے پر بولا جاتا ہے جو کہ ٹھہرے ہوئے پانی میں پایا جاتا ہے۔ اسی طرح دعموس عربی لغت میں کسی بھی جگہ گھس جانے والے کو بھی کہتے ہیں، یعنی یہ بچے، چونکہ بچے ہوں گے، چھوٹے بچے ہوں گے نا، دیکھیں نا ہمارے پاس جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں محلوں میں، ان کے اوپر کوئی شریعت کی یوں پردے وغیرہ کی رول نہیں ہوتی۔ وہ چار پانچ چھ سال کے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، چھ سات سال، وہ کسی بھی گھر میں چلے جاتے ہیں، خالہ، پھپھی، ماں جی، کسی کے پاس بھی کھا لیتے ہیں، ہر ایک کے کام بھی کر دیتے ہیں، بڑے بوڑھوں کا بھی۔ اب پتہ نہیں، اللہ بہتر جانتا ہے کہاں کہاں یہ حالات اب بھی باقی ہیں۔ پہلے زمانے میں تو ایسے ہی ہوتا تھا، اب بھی ہوتا ہوگا، کیونکہ اللہ کی خلقت بہت بڑی ہے، اب سب تو شہروں میں رہتے نہیں۔ تو خیر، بہرحال اسی لیے ان کو یوں شبیہ دی گئی کہ جس طرح چھوٹے بچے بلا روک ٹوک گھومتے پھرتے ہیں، اسی طرح یہ چھوٹے بچے جنت میں بلا روک ٹوک جا مرضی چاہے جائیں گے، گھروں میں داخل ہو جائیں گے، ان پر کوئی پہ بھی جانا منع نہیں ہوگا۔ جیسے دنیا میں بچوں کو غیر محرم عورتوں کے پاس جانے سے کوئی بھی چیز نہیں روک، اسی لیے ان پر پردے کے احکامات وہاں پر بھی نہیں ہوں گے۔ تو البدایہ والنہایہ میں بھی یہ رائے موجود ہے، اور ابن اسیر نے اس کو النہایہ میں بیان کیا، جو ابن اسیر نے کتاب لکھی ہے اس زمن میں، اس کی جلد نمبر 2 صفحہ 279 پر۔ تو بہرحال اس حدیث سے بھی بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ حشر، جزا و حساب کے وقت بچے بچپن کی حالت میں ہی ہوں گے، بلکہ وقت سے پہلے اور روح پھونکے جانے کے بعد ساقط ہونے والا بچہ بھی اپنی اسی اصل حالت میں ہوگا جس حالت میں اپنی ماں کے پیٹ سے ساقط ہوا تھا۔ تو اب یہ جو کہتے ہیں نا کہ بھئی پریگننسی جو ٹرمنیٹ ہو جاتی ہے روح پھونکنے کے بعد، روح پھونکنے کے بعد جو پریگننسی ٹرمنیٹ ہو جاتی ہے، بچہ پیٹ میں مردہ ہو جاتا ہے، تو وہ بھی پھر صاحب زی روح ہو کر ہی اٹھے گا۔ تو یہ صرف ان کے اوپر اطلاق نہیں ہوتا کہ جو ڈلیوری کے بعد مر جائیں، یہ اس پر بھی ہے کہ ایک دفعہ روح پھونک دی گئی تو وہ زیرو ہو گیا، یعنی کہ اس کی روح آ گئی نا دنیا میں، تو ہر ایک کے اوپر یہ بات کا اطلاق ہو گیا۔ اچھا، جس وقت جنتی جنت میں پہنچ کر اپنے اپنے محلات میں براجمان ہو گئے، تو کچھ اہل علم کہتے ہیں، یہ پھر میں آپ کو مختلف آراء پیش کرتا ہوں، جنت میں تو داخل ہو گئے نا، روز محشر میں حساب کتاب بھی ان کا نہیں ہے، کیونکہ کچھ ہے ہی نہیں تو کیا حساب کتاب، وہ تو اللہ کی طرف سے خاص رحمت ہے ان کے اوپر، یہ تو بالکل جناب خود بھی بلکہ شفیع ہیں اپنے ماں باپ کے۔ جس وقت یہ جنتی جنت میں پہنچ کر اپنے اپنے محلات میں ہو جائیں گے، تو کچھ اہل علم کہتے ہیں کہ سب کے سب جنتی، چاہے کسی عمر کے وہ فوت ہوئے ہوں، جب جنت میں داخل ہو جائیں گے تو سب ایک عمر برابر کڑی الجوان ہو جائیں گے، کوئی بوڑھا نہیں ہوگا، اور سب جو ہے وہ جوان ہوں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ چھوٹے بچوں کی عمریں بھی زیادہ فرما دے گا اور بوڑھوں کی عمریں کم کر دے گا، اور سب کے سب جوانی کی بہار والی عمر کو پہنچ جائیں گے، جو بعض روایات میں آتا ہے 33 برس۔ حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنتی لوگ جنت میں بغیر داڑھی مونچھ اور سرمگی آنکھوں کے ساتھ 33 سال کے کڑی الجوان بن کر داخل ہیں۔
امام ترمذی نے بھی اس کو روایت کیا حدیث نمبر 2545 اور انہوں نے اسے حسن غریب کہا ہے. امام احمد نے اچھا حسن غریب جو ہے نا درجہ حسن کی ہے پر اس میں غرابت ہے کہ اس کے اندر متعدد طرق پائی نہیں جاتا. یہ غریب ہمارا والا غریب امیر نہیں ہے. حدیث کی اصطلاحات کو اپنے ذہن سے نہ سمجھا کریں خدا کے لیے. اور دوسری وجہ یہ ایک ہمارے ہاں پائی جاتی ہے, لوگ مسلسل سوال کرتے ہیں بھئی یہ حدیث ہے یہ عمل کر سکتے ہیں یہ فضیلت والا عمل ہے لیکن پتہ نہیں درجہ صحیح. وہ اللہ کے بندے ہر چیز میں درجہ صحیح کی روایت نہیں چاہیے ہوتی. حلال حرام کے مسئلے میں عقیدے میں یہاں آپ کو لازماً صحیح چاہیے ہوتی ہیں درجہ حدیث صحیح جو ہے وہ, لیکن باقی معاملات میں جو ہے آپ کو درجہ صحیح نہیں درکار ہوتا. اچھا کبھی صحیح لغیری بھی ہو جاتا ہے کہ بھئی خود تو نہیں لیکن کوئی اور حدیث درجہ صحیح پر ہے تو اس کی وجہ سے اس کی بھی ترقی ہو جاتی ہے. تو خیر بہرحال کہنے کا مقصد ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ احادیث کی اصطلاحات جو ہے کسی محدث سے پڑھ لیں جا کر یا خود کوئی تعلیم حاصل کر لیں لیکن اپنے دماغ سے اردو والے مطلب نہ لگایا کریں. ہمارے ہاں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے, لوگ کہتے ہیں بھئی یہ درجہ صحیح کی روایت تو کہتے نہیں, یہ صحیح روایت ہے تو وہ اللہ کا بندہ آگے کیا سمجھتا ہے کہ جو اس کے علاوہ ہے وہ صحیح نہیں ہے تو کیا ہوا اردو والا غلط ہو گیا. معاذ اللہ, وہ اردو والا صحیح غلط نہیں ہے. یہ علماء نے حدیث میں درجات بنائے ہیں, یہ درجہ صحیح کی روایت ہے, یہ درجہ حسن کی روایت ہے, یہ صحیح لی ذاتی ہی ہے, یہ صحیح لی غیر ہی ہے, یہ حسن لی ذاتی ہی ہے, یہ حسن لی غیر ہی ہے. یہ حدیث صحیح تو ہے درجہ صحیح پر ہے پر غریب بھی ہے. امام بخاری نے بھی درجہ صحیح کی روایت نقل کی ہیں جو غریب بھی ہیں. اسی طرح بعض جو ہیں وہ تواتر کے ساتھ آئی ہیں مشہور ہو گئی ہیں. تو اسی لیے کہتے ہیں نا کہ جب تمہیں خبر نہ ہو علم نہ ہو تو فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ, تو ان کے پاس جایا کرو جنہیں اللہ نے علم دیا گیا ہے. گھر پہ بیٹھ کے انجینئرنگ نہ کیا کرو دین کے ساتھ, پھر خود بھی گمراہ ہوگے اور دوسروں کو بھی گمراہ کرو گے. اسی لیے خیر بہرحال امام احمد نے بھی اسے اپنی مسند میں روایت کیا ہے جلد 2 صفحہ 315 میں. اور دیکھیں جی مسند جو ہوتی ہے نا جتنی بھی کتابیں حدیث کی مسند کے نام سے ہوں گی ان میں آپ ایک چیز دیکھیں گے کہ جو محدث جس نے جو مؤلف جس نے کتاب جو ہے مرتب کی ہے وہ صحابی کے نام سے حدیثیں جمع کرتا ہے. یعنی کہ ایک پورا باب ہوگا حضرت ابو بکر کے نام کا, حضرت ابو بکر سے منقول تمام روایات وہاں نقل ہوگی. پھر اس کے بعد حضرت عمر کا باب آئے گا, پھر حضرت عثمان کا باب آئے گا, پھر حضرت علی کا باب آئے گا. اسی طرح کرتے کرتے حضرت ابو ہریرہ کا ایک باب ہوگا, اس میں حضرت ابو ہریرہ سے جتنی حدیثیں ان کے پاس اس محدث کے پاس آئیں جنہیں وہ اپنی کتاب میں درج کرنا چاہتے تھے وہ درج ہو. تو اس طرح جو ہیں جتنی مسانید ملیں گی نا آپ کو جس میں مسند کے لفظ سے آپ کو حدیث کی کتاب ہوگی اس کے اندر آپ کو یہ چیز ملے گی کہ ٹاپک کے لحاظ سے نہیں بلکہ راوی کے نام کے لحاظ سے حدیثیں یوں جمع ہوتی ہیں. خیر بہرحال حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ والی روایت میں نے آپ کے سامنے رکھی. امام احمد نے بھی اسے المسند میں روایت کیا ہے, حضرت ابو ہریرہ سے نقل کیا ہے, اور امام احمد مسند کے محققین نے بھی اسے درجہ حسن ہی قرار دیا ہے. امام حیثمی نے اس کو مجمع الزوائد میں روایت کیا ہے. حضرت ابو سعید کی روایت بھی ایک ہمارے سامنے آتی ہے جس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان ہمیں ملتا ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے جنتیوں میں سے کوئی چھوٹا یا بڑا فوت ہو جائے تو سب کو جنت میں داخلے کے وقت 33 برس کی عمر دی جائے گی اور ان کی عمریں 33 سال سے زیادہ نہیں ہوں گی, اور یہی حال پھر جہنمیوں کا بھی ہوگا. اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے حدیث نمبر 2562, اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ یہ حدیث درجہ ضعیف پر ہے, اور اس حدیث کو ہم رشدین بن سعد کی سند سے ہی جانتے ہیں. اور ابن معین نے جو کہ ایک بہت بڑے محدث تھے امام احمد ابن حنبل کے زمانے میں, انہوں نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ لیس بشیئن, یعنی اس کی کوئی وقعت نہیں ہے, جبکہ نسائی نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ متروک, یعنی اس کو ترک کر دیا گیا ہے. لیکن چونکہ 33 برس والی درجہ صحیح کی جو روایت پہلے میں نے نقل کی آپ کو اس سے اس روایت کو بھی تقویت ملتی ہے, تو امام ترمذی نے اس کو ضعیف کہا ہے اس سند سے, لیکن اس کے متن کی تقویت جو ہے وہ دوسری احادیث سے ہو جاتی. اچھا
بعض صحابہ اور تابعین کا یہ کہنا ہے کہ جو مسلمانوں کے بچے بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں، تو اس پہ ایک اور رائے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک رائے کیا تھی کہ سب بڑے کر کے داخل کر دیے جائیں گے. اب دوسری رائے پیش کرتا ہوں. بعض صحابہ کرام اور تابعین کا یہ کہنا ہے کہ جو مسلمانوں کے بچے بالغ ہونے سے پہلے فوت ہوں تو وہ اہل جنت کے خدام ہوں گے، وہی ان کے لیے کھانا پینا اور دیگر نعمتیں پیش کریں گے، اور یہی بچے ان آیات میں بھی مراد ہیں کہ یطوف علیہم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. جنتیوں پر ہمیشہ نو عمر نظر آنے والے خدام نتری شراب کے جام و ساغر اور آب خوروں کے ساتھ پھرتے ہوں گے. سورة الواقعہ کی آیت نمبر 17-18 ہے. اسی طرح جو ہے سورة الطور میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيَطُوفَ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونَ، اور ان کی خدمت میں نو عمر لڑکے دوڑتے پھر رہے ہوں گے اور وہ ایسی خوبصورت ہوں گے جیسے چھپے ہوئے موتی. پھر آ جائے سورة الانسان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيَطُوفَ عَلَيْهِمْ غِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا، اور ان کی خدمت کے لیے ایسے لڑکے دوڑتے پھر رہے ہوں گے جو ہمیشہ نو عمر رہیں گے، تم انہیں دیکھو گے تو بکھرے ہوئے موتی سمجھو گے. تو بہرحال اس موقف کو علامہ ابن قیم نے بھی اختیار کیا ہے، لیکن مولا علی اور حسن بصری سے ایک تیسرا موقف بھی ہمارے سامنے آتا ہے. مولا علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ انہیں اس کو نقل کیا ہے، اور وہ موقف یہ ہے کہ جنتیوں کی خدمت کی گزاری کے لیے معمور نو عمر لڑکے جنت کی حوروں کی طرح خاص مخلوق ہیں، اور مسلمانوں کے نابالغ فوت شدہ بچے نہیں ہوں گے. چنانچہ ان کا کہنا ہے کہ مسلمانوں کے بچے بھی قیامت کے دن 33 سال کی عمر کے کڑیل جوان ہوں گے، اور اس کو پھر حادی الارواح الی بلاد الافراح میں نقل کیا گیا ہے صفحہ 309 سے 311 تک. اچھا، ان دونوں اقوال میں سے قوی قول حضرت ابو ہریرہ کی جو روایت ہے وہ یہی ہے، وہ زیادہ قوی ہے، کیونکہ اس میں ہے کہ مسلمانوں کے چھوٹے بچے جنت کے دعامیس ہوں گے، جس کی وضاحت میں کر چکا ہوں کہ وہ چھوٹے ہی رہیں گے، جنت میں جہاں چاہے جائیں گے، جس کے پاس چاہے، ان پر کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی، ہر ایک کی جنت میں داخلہ ہو سکتا ہے ان کا، جہاں چاہے جنت میں دوڑتے پھریں گے. اچھا، منابی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں یعنی وہ بچے جنت میں گھومتے پھریں گے، گھروں میں آئیں گے جائیں گے بالکل اسی طرح جیسے دنیا میں بچوں کو گھروں میں گھسنے سے کوئی نہیں روکتا. اچھا، اسی طرح دعامیس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اصل میں دعموس شاہی خدام کو بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بہت زیادہ آتے جاتے ہیں اور وہ اجازت لینے کی ضرورت بھی محسوس نہیں کرتے اور جہاں چاہیں چلے جاتے ہیں، اور جنت کے بچوں کو انہی خدام سے تشبیہ دی گئی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بعض صحابہ کرام اور بعض تابعین کا اس طرف رجحان کیا کہ شاید وہ جو خدام جن کا قرآن میں ذکر ہے وہ یہی بچے ہوں گے. تو یہ تمام تفصیلات آتی ہیں پھر فیض القدیر میں آتی ہیں، پھر مرقات المفاتی میں ملا علی قاری اس کے اوپر کرتے ہیں بحث کرتے ہیں، اس کے بڑی تفصیلات مختلف کتابوں میں آتی ہیں، پھر جنتیوں کی عمروں کو لے کر بہت ساری تفصیلات ہمارے سامنے آتی ہیں کہ بھئی دیکھیں نا، جنتی جنت میں مکمل خوبصورتی اور جمال کے ساتھ داخل ہوں گے، اور ان کی شکل اپنے باپ آدم علیہ السلام پر ہوگی، اور حسن و جمال یوسف علیہ السلام پر ہوگا. اس پر میں بڑی تفصیل سے آپ کے سامنے دروس رکھ چکا ہوں. ان کی عمریں، ان کی قوت، ان کی طاقت او کڑیل جوان جیسی ہوگی. اچھا، اسی طرح حضرت معاذ بن جبل والی ایک روایت آتی ہے سنن ترمذی میں، حدیث نمبر 2545، درجہ صحیح کی جو روایت ہے کہ جنتی جنت پر میں جسم پر بالوں کے بغیر اور نوجوانی کی حالت میں ایسے داخل ہوں گے کہ سرمگی آنکھوں والے ہوں گے، 30 یا 33 برس کی عمروں کے یہ اس حالت پہ داخل ہوں گے. تو حضور کی یہ روایت بھی آگئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک بھی آگیا. پھر اور بھی اسی طرح کی اور بہت ساری روایات جس کو میں آپ کے سامنے پہلے ذکر کر چکا ہوں، اور جسموں میں بال نہیں ہونے کا مراد کہ یہ کہ جسم پر بال نہ ہوں گے، داڑھی بھی نہیں ہوگی، سر کے بال ہوں گے، داڑھی مونچھیں نہیں ہوں گی، فیشل ہیئر نہیں ہوں گے، بدن پر بال نہیں ہوں گے. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ تمام تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں تو اس سے یہ معاملہ واضح ہو گیا ہوگا کہ قبر کا معاملہ، پھر برزخ کا معاملہ کہ قبر کے معاملے سے گزر کے جب عالم برزخ پہ جائیں گے تو جنت میں جانے میں کوئی روک ٹوک نہیں ہے، اور پھر وہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں ہے، بی بی سارہ کی کفالت میں ہے،
اچھا پھر آگے معاملہ محشر کا ہے, تو اپنی عمروں میں اٹھیں گے, جو جس عمر میں فوت ہوئے اٹھیں گے, میدان محشر میں داخل تو ہوں گے پر بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائیں گے, اور وہاں پر اپنے ماں باپ کی داخلے کی شفاعت فرمائیں گے اور ان کو لے کر جنت میں داخل ہوں گے, بشرطے کہ ماں باپ بھی صاحبان ایمان ہوں. مشرکوں کے بچے مشرک والدین کو تو لے کے جائیں گے نہیں, کیونکہ وہ مشرک والدین تو شرک کی وجہ سے, الا یہ کہ وہ ایمان لے آئے ہوں اپنی زندگی میں, تو پھر اور معاملہ ہے, تو پھر وہ مشرک نہیں رہے. تو یہ معاملہ بھی ہو گیا. پھر جنت میں کس حالت عالم میں ہوں گے, اس میں تین اقوال ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے, اور زیادہ قوی ترین قول یہی ہے کہ وہ بچے اسی حالت میں, بچپن کے حالت میں ہوں گے, اور اگر بہت چھوٹے ہو کے فوت ہوئے ہیں کہ چل پھر نہیں سکتے, تو کم سے کم اس عمر کو پہنچ جائیں گے کہ جنت میں دوڑ پھر سکیں, چل پھر سکیں, جہاں چاہے داخل ہو سکیں, اور ان پر کسی بھی قسم کی کوئی روک تھام نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, وہ بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.